جيكو بغت آشتا رات منا نكت بنا رمات پورن بشواس کرے بیرے گھرے مائنے دن دونو رات سوگنو وے ای ببوتی ان لاکھ ون پیاری دوائی ہے لاغے کونی ار ایک آرا خال چپٹی ہے نی جی کی کام کار دے حکڑو کارامی شو بھائی کوڑی ہے تھے تو بہت پرانا ہو بنا رہا بغت ہے آر بشواس را کھتی کر لی ہے بنا بشواس کھتی کو پاکے نی جیٹ جی میں نے برکا ہوئے اڑو چکر راوے ہیں بھگوان نے بھروشے مائن تکے ہے بھگوان دیوے جن گھنائی نہیں دے ہی نہیں جن بار میں نال دو اندر مائنے تو کمی راکھی مطی نا بشواس ٹکا اپنو راکھے ہیں بشواس بڑھو ہوئے ہیں آر بشواس بنا کھتی کو پاکے نی سب نو نکت بنا رہی اور ببوتا شدری ایک بشواس ہے جس کے من میں آتما ہوگی کہ آپ نے نکت بنا رہی اور دادے ری سیوا کرنی ہے تو کرنی ہے چاہے کچھ بھی ہو جائے تو باغ بلا ہوئے دکارے گھرے نکت بنا رہی اور دادے ری جوت ہوئے تو آج بڑو آچھو دن ہے اور آچھو ہی سونے رو سورج ہوگی ہوئے کہیں کبھی کلپنا کرے کہ آج سونے رو سورج یہ یوگیا ये नकत कमरी घर I'm not afraid.
بڑے بھاگ جتا لگے بولے شری شری نکھت بنا کی بابو تا شیدا دے کی گرو نرندر ناتھ بابے کی کلیا ناٹی رے شیام کی گرو وشو کرما بھگوان کی جے ہو جے ہو جے ہو